जरा सोचो, अचानक से तुम्हें पता चले कि तुम्हारे अंदर एक जगह से गायब होकर दूसरी जगह पहुंचने की ताकत है और इसका इस्तेमाल करके तुम एक दिन में जीरो से हीरो बन जाओ। कुछ ऐसा ही होता है हमारी आज की कहानी में। कहानी की शुरुआत में हम डेविड नाम के एक लड़के को देखते हैं जो एक छोटे से शहर में एक आम जिंदगी बिता रहा था। उससे अपनी क्लास में मिली नाम की एक लड़की बहुत पसंद थी। एक दिन डेविड ने उसे एक कांच का सुंदर सा गोला तोहफे में दिया, लेकिन तभी मात नाम के एक लड़के ने उन्हें परेशान करने के लिए तोहफा छीन कर जमी हुई नदी में फेंक दिया। मिली के मना करने के बावजूद भी फटाफट डेविड उसे वापस लेने गया। जैसे ही डेविड ने कांच का गोला उठाया तभी नीचे की बर्फ टूट गई और वो सीधा नदी में जा गिरा। पानी का तेज बहाव उसे बहुत दूर खींचता हुआ ले गया और उसे बाहर आने का भी कोई रास्ता नहीं मिला। अचानक डेविड की आंख खुली तो वो एक लाइब्रेरी में था। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था कि आखिर ये सब हुआ क्या है। लाइब्रेरी से निकलकर वो सीधा घर चला गया। वो अपने फादर विलियम के साथ रहता था। उसकी माँ मैरी उसे बचपन में ही छोड़कर चली गई थी। विलियम ने पूछा कि वो अब तक कहाँ था, लेकिन डेविड ने कोई जवाब नहीं दिया। विलियम गुस्से में उसके कमरे में घुसने लगा तो डेविड ने उससे रोका। जैसे ही वो दरवाजा तोड़कर अंदर आया तो डेविड फिर से अचानक गायब होकर लाइब्रेरी में पहुंच गया। अब डेविड को एहसास हो गया था कि वो एक ही पल में एक जगह से दूसरी जगह जा सकता है। वो अपने कमरे में पहुंचा और किसी नए शहर में नई जिंदगी की शुरुआत करने का फैसला किया। फिर उसने अपनी शक्तियों को एक पार्क में आजमा कर देखा। बाद में उसने मैगजीन में दुनिया भर की सुंदर सुंदर शहरों की तस्वीरें देखकर वहां जाने की ख्वाहिश की। उसने एक बिल्डिंग देखी जहां वो बचपन में अपनी माँ के साथ गया था। अचानक उसके कमरे की सारी चीजें हवा में उड़ने लगीं और डेविड गायब होकर उसी बिल्डिंग में पहुंच गया। अब उसे एहसास हुआ कि वो सिर्फ उन्हीं जगहों पर पहुंच सकता है जहां वो पहले जा चुका है। अब उसने अपनी शक्तियों से एक बैंक लूटने का फैसला किया। वो बैंक में बाथरूम जाने का कहकर तिजोरी वाले रास्ते से चला गया। इसके बाद शाम को वो गायब होकर तिजोरी में पहुंचा और जी भर के पैसा लूटा। वो एक बैग भर के अपने कमरे में जाता और फिर तिजोरी से दोबारा बैग भरने पहुंच जाता। अगली सुबह जब बैंक में चोरी की जांच शुरू हुई, रोलन नाम के एक आदमी ने आकर कहा कि वो सरकार के लिए काम करता है। फिर उसने पिछले महीने जितने भी लोग बैंक में आए थे उनकी वीडियोज निकलवाई। उसे पता चला कि बैंक की तिजोरी तो काफी टाइम से खुली ही नहीं थी और चोरी आखिर हुई तो हुई कैसे। रोलैंड को एक जगह से दूसरी जगह गायब होने वाले लोगों के बारे में थोड़ी जानकारी थी और उसके मुताबिक ऐसे ही किसी आदमी ने काम किया होगा। और अब डेविड न्यूयॉर्क में एक आलीशान घर में रहता है। उसके पास उसकी हर मनपसंद चीज है और वो जो चाहे वो कर सकता है। उसका पूरा घर दुनिया के अलग अलग कोनों की तस्वीरों से भरा हुआ था। उसका एक खुफिया कमरा भी था जहां वो अलग अलग कंट्री के पैसे रखता था। इसके बाद डेविड गायब होकर लंदन के एक बार में पहुंचा। उससे एक खूबसूरत लड़की दिखी और वो बिना किसी का ख्याल किए गायब होकर उसके पास चला गया। ये सब ग्रिफन नाम के एक आदमी ने देख लिया। पूरी रात एक लड़की के साथ बिताकर सुबह डेविड फिजी नाम के एक समंदर में चिल मारने पहुंच गया। फिर वो इजिप्ट गया और एक चट्टान पर बैठकर खाना खाने लगा। दूसरी तरफ जंगल में एक आदमी ऐसे ही बार बार गायब होकर भाग रहा था, लेकिन असल में एक तार उससे जुड़ी हुई थी जिससे वो गायब नहीं हो पा रहा था। तभी रोलैंड वहां आया और उस आदमी ने रोलैंड से पूछा कि वो चाहता क्या है। रोलैंड ने कहा कि जिन लोगों के पास इस तरह की शक्तियां हैं उन्हें पकड़कर मौत के घाट उतार देना चाहिए। फिर रोलैंड ने उसकी जान ले ली। तभी रोलैंड ने कुछ साल पहले हुई बैंक की चोरी के लिए कॉल आया। उधर डेविड वापस न्यूयॉर्क में अपने घर पहुंचा। उसने देखा कि वहां रोलैंड भी मौजूद था। रोलैंड ने कहा कि वो बैंक चोरी की जांच कर रहा है, लेकिन वो पुलिस में नहीं है। डेविड ने उसे बाहर निकलने को कहा, लेकिन रोलैंड ने एक डिवाइस के जरिए डेविड को एक जोरदार बिजली के झटके देने शुरू कर दिए। डेविड ने गायब होने की कोशिश की, लेकिन वो कुछ मीटर दूर ही जा पाया। रोलैंड भागकर उसके पास गया और एक बार फिर बिजली का झटका देकर उससे नीचे गिरा दिया। तभी उसने डेविड की तरफ एक तार शूट किया और उसे जकड़ लिया ताकि वो भाग ना सके। डेविड ने फिर भी गायब होने की कोशिश की और एक दीवार पार करके तार काट डाली। उसने पैसों से भरे कई बैग उठाए और फौरन गायब हो गया। अब वो अपने बाप के पुराने कमरे में पहुंचा। विलियम ने उसे घर पर ही रुकने को कहा क्योंकि उससे अपनी बेटी की बहुत चिंता हो रही थी। डेविड ने कहा कि मेरी चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है और एक बार फिर से गायब हो गया। अगले दिन डेविड मिली को ढूंढने लगा और उससे वो एक बार में काम करते दिखाई दी। वहीं पर उसे मार्क भी मिल गया और दोनों में फिर से झगड़ा शुरू हो गया। डेविड गलती से उसे गायब करके बैंक की तिजोरी में छोड़ आया। फिर वो मिली के पास लौटा और दोनों में बातें शुरू हो गई। उसने यूं ही झूठ बोल दिया कि वो बैंक में काम करता है।
باتوں باتوں میں ملی نے بتایا کہ وہ پوری دنیا گھومنا چاہتی ہے۔ ڈیوڈ نے اس کو اپنے ساتھ روم چلنے کو کہا اور وہ خوشی خوشی مان گئی۔ ان کے پیچھے گریفن چھپ کر سب کچھ سن رہا تھا۔ کچھ ہی دیر بعد ڈیوڈ اور ملی روم میں کولوسیوم دیکھنے جا رہے تھے۔ ادھر تجوری کے اندر ملنے سے مارک کو جیل میں ڈال دیا گیا تھا۔ ادھر رولنڈ اسے ملنے آیا اور مارک نے سب کچھ بتا دیا کہ وہ تجوری میں کیسے پہنچا۔ رولنڈ کو اب ڈیوڈ اور ملی کی تلاش تھی۔ وہی روم میں ڈیوڈ اور ملی کی باتیں پیار بھرے لمحوں میں بدل گئیں۔ شام کو ڈیوڈ اسے کولوسیوم کے بند حصے میں لے گیا اور گارڈ سے چھپ کر گھمانے لگا۔ وہی اس کی ملاقات گریفن سے ہو گئی۔ گریفن نے بتایا کہ اس کے پاس بھی غائب ہونے کی شکتیاں ہیں۔ وہ اپنے جیسے لوگوں کو جمپرز بلاتا تھا۔ اس نے ڈیوڈ کو ساودھان کیا کہ پیلیڈنز نام کے لوگ جمپرز کو ختم کرنا چاہتے ہیں۔ اسی وقت وہاں 2 پیلیڈنز اپنے ہتھیاروں کے ساتھ پہنچے۔ زبردست لڑائی شروع ہو گئی اور ڈیوڈ نے اچانک بھاگنے کی کوشش کی لیکن بجلی کی تار نے اسے جکڑ لیا۔ تبھی پیچھے سے گریفن نے دونوں پیلیڈنز پر حملہ کیا اور ڈیوڈ کی جان بچائی۔ پھر وہ غائب ہو کر اپنے خفیہ ٹھکانے پر چلا گیا۔ ڈیوڈ نے دیکھا کہ اس کے پیچھے ایک نشان چھوٹ گیا تھا جسے جمپ سکار کہتے ہیں۔ ڈیوڈ اسی میں کود کر گریفن کے پیچھے چلا گیا۔ گریفن نے اسے دھمکا کر واپس لوٹ جانے کو کہا اور ڈیوڈ ملی کے پاس لوٹ آیا۔ ڈیوڈ اسے کولوسیوم کے باہر لے گیا لیکن اس سے پہلے وہ کچھ سمجھ پاتا پولیس نے آ کر اسے پکڑ لیا۔ پوچھ تاچھ کے دوران وہ کہنے لگا کہ وہ تو غلطی سے بند حصوں میں چلا گیا تھا۔ اس کے بعد ایک بڑی آفیسر آئی جو اصل میں اس کی ماں میری ہی تھی۔ میری نے کہا اس کے پاس پیلیڈنز سے بچنے کے لیے صرف 30 سیکنڈ کا وقت ہے۔ میری نے اسے ہتھ کڑی کی چابی دی اور ڈیوڈ آزاد ہو کر ملی کے پاس چلا گیا۔ ڈیوڈ نے اس کی حفاظت کے لیے اسے واپس گھر بھیج دیا۔ ادھر رولنڈ ولیم کے گھر جا کر ڈیوڈ کے بارے میں پوچھ تاچھ کرنے لگا لیکن ولیم نے کہا کہ اس نے تو 8 سال سے ڈیوڈ کو نہیں دیکھا۔ ادھر ڈیوڈ ایک بار پھر گریفن کے خفیہ ٹھکانے تک پہنچا جہاں دنیا بھر کے پیلیڈنز کی تصویریں لگی ہوئی تھیں۔ ڈیوڈ نے پوچھا کہ آخر یہ لوگ جمپر کے پیچھے کیوں لگے ہیں۔ گریفن نے بتایا کہ یہ لڑائی ہزاروں سال سے چلی آ رہی ہے۔ پیلیڈنز عجیب لوگ ہیں جن کے مطابق غائب ہونے کی شکتیاں صرف اور صرف خدا کے پاس ہونی چاہیے۔ اس نے بتایا کہ وہ ڈیوڈ کو مارنے کے لیے کسی بھی حد تک جا سکتا ہے۔ اس کا مطلب اب ولیم اور ملی کی جان بھی خطرے میں ہے۔ ڈیوڈ نے ولیم کے پاس جا کر دیکھا کہ وہ بے ہوش پڑا تھا۔ وہ فوراً سے غائب ہو کر ایک ہاسپٹل میں پہنچا تاکہ اس کی جان بچا سکے۔ اس کے بعد اس نے گریفن کے پاس پہنچ کر رولنڈ کا پتہ پوچھا کیونکہ اب وہ اسے مارنا چاہتا تھا۔ گریفن نے بتایا کہ وہ 10 سال سے رولنڈ کو نہیں پکڑ پایا لیکن ڈیوڈ جانتا تھا کہ رولنڈ اب ملی کے پاس جائے گا۔ انہوں نے ایک پلان بنایا اور ملی کے پاس پہنچے۔ ملی نے بتایا کہ وہ اب اس سے کوئی رشتہ نہیں رکھنا چاہتی۔ تبھی رولنڈ اور اس کے آدمی وہاں آ گئے، اس لیے ڈیوڈ نے اپنی شکتیوں کے بارے میں سب سچ بتا دیا۔ وہ ڈر کر دور بھاگنے لگی لیکن ڈیوڈ اسے پکڑ کر غائب ہو گیا اور گریفن کے ٹھکانے تک لے آیا۔ اور رولنڈ نے دیکھا کہ گھر خالی تھا لیکن اس سے ایک جمپ سکار ملا جس سے رولنڈ نے ڈیوائس نکالا اور آن کیا جس کے ذریعے سے وہ صرف اسی راستے سے جا پائیں گے جہاں سے جمپرز گئے تھے۔ ملی کو وہاں دیکھ کر گریفن غصہ ہو گیا کیونکہ اب پیلیڈنز بھی ان کے ٹھکانے تک پہنچ جائیں گے اور ہوا بھی بالکل ویسا ہی۔ اچانک رولنڈ وہاں آ گیا اور اس نے ڈیوڈ کو تار سے باندھ کر چھت سے تان دیا۔ ادھر گریفن نے بھی فلیم تھروور سے رولنڈ پر حملہ کر دیا۔ گریفن اور رولنڈ کی جم کر لڑائی شروع ہو گئی۔ دونوں اپنی شکتیوں کا کھیل دکھا رہے تھے۔ گریفن اچانک غائب ہو کر ایک تیز بس کے ساتھ لوٹا جو فوراً جا کر رولنڈ کو کچلنے ہی والی تھی لیکن رولنڈ اہم موقع پر سائیڈ ہو کر بچ گیا۔ رولنڈ ملی کو مارنے ہی والا تھا کہ گریفن نے آگ پھینک کر واپس جمپسکر میں بھیج دیا۔ گریفن بھی پیچھے کود پڑا اور دونوں ملی کے گھر پہنچے۔ ایک بار پھر سے لڑائی شروع ہوئی اور گریفن جمپسکار لے جانے والا ڈیوائس چرا کر واپس اپنے ٹھکانے پر لوٹ آیا لیکن پیلیڈنز نے کمرے کے جمپسکار سے تار پھینک کر ملی کو واپس کھینچ لیا۔ ڈیوڈ ملی کو بچانا چاہتا تھا لیکن گریفن نے ایک بام نکالا۔ اس نے کہا کہ وہ ایک بار میں سارے پیلیڈنز کو ختم کر دے گا۔ وہ ملی کے گھر بام لے کر جانے ہی والا تھا لیکن ڈیوڈ بام چھین کر غائب ہو گیا۔ گریفن بھی اس کے پیچھے بھاگا اور دونوں میں لڑائی شروع ہو گئی۔ دونوں لڑتے لڑتے ایک دوسرے دیش میں غائب ہوتے رہے، کبھی ایجپٹ، کبھی نیو یارک، کبھی سین فرانسسکو میں، لیکن بام کے ریموٹ کی لڑائی جاری رہی۔ اچانک وہ ایک لڑائی کے میدان میں پہنچے اور ریموٹ گریفن کے ہاتھ لگ گیا لیکن اس نے دیکھا ہی نہیں کہ بجلی کا کھمبا اس پر گرنے والا ہے۔ ڈیوڈ اسے لے کر وہاں پہنچ گیا اور زوردار بجلی نے گریفن کو جکڑ لیا۔ گریفن نے مرتے مرتے ڈیوڈ سے کہا کہ وہ ملی کے گھر نہ جائے کیونکہ 5 پیلیڈنز اسے چٹکیوں میں ختم کر دیں گے، لیکن ڈیوڈ ملی کو بچانے کے لیے کچھ بھی کر سکتا تھا۔ وہ وہاں پہنچا اور پیلیڈنز نے اسے ایک ہی پل میں چھت سے ٹانگ دیا۔ ڈیوڈ نے پورا زور لگا کر غائب ہونے کی کوشش کی جس سے پورا گھر ہلنے لگا۔ اچانک وہ پورے گھر کے ساتھ ہی اس ندی میں غائب ہو گیا جہاں اس سے پہلی بار اس کو اپنی شکتیاں ملی تھیں۔ کچھ پیلیڈنز ڈوب گئے اور ڈیوڈ گھر کو لائبریری میں لے گیا۔ اس نے دیکھا کہ رولنڈ ابھی بھی زندہ تھا۔
آخر کار وہ اس سے لے کر غائب ہوا اور کینیان کے ایک سنسان پہاڑوں پر اکیلا چھوڑ دیا۔ کچھ وقت بعد وہ اپنی ماں سے پھر ملا۔ آخر کار میری نے اسے بتایا کہ وہ خود بھی ایک پیلاڈنز ہے۔ جب ڈیوڈ 5 سال کی عمر میں پہلی بار غائب ہوا تو میری کو دل پر پتھر رکھ کے اسے چھوڑ کر جانا پڑا تاکہ باقی پیلاڈنز اس تک نہ پہنچ پائیں۔ اب بھی وہ دونوں کبھی ساتھ نہیں رہ سکتے، اسی لیے ڈیوڈ ملی کے ساتھ غائب ہو کر ایک نئے شہر میں اپنی زندگی بتانے لگا۔ اگر آپ کو ملک چننے کا موقع ملے تو آپ کون سا ملک چننا پسند کریں گے؟ نیچے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ مزید اس طرح کی موویز ایکسپلینیشن ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو بھی دبا لیں تاکہ لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو وقت پر ملتی رہے۔